افغانستانپور کے اندر میرے بزرگ بزرگ بھائی اور نوجوانوں ماں بہنوں سے کوئی درخواست ہے جو رسالہ پوچھی ہے اس کے اندر ہر سالانہ 15 اگست اور 26 جنوری کو مجھے بلا کر جھنڈا وندنم کا پروگرام کراتے رسالہ پوچھی جائے کے اندر امجد حسین علی کرانا ایشور اور سلیم صاحب خاجا پاشا مدر اور مہی صاحب اور انار حسین اور کیا بولتے سے اثار حسین بشار حسین اور تمام یوتھ نوجوانوں نے جو مجھے بلا کر ہر سالانہ آج 26 جنوری جو پرتیتے ہے جو ہم جگہ جگہ بستی بستی اسکول اسکول اپنا جھنڈا مندلم جھنڈا لہراتے ہوئے آئے ہے اور جھنڈے کی یہی خاص خوبی ہے آج 1974 75 سال ہو رہا جو ہندوستان کا قانون بن کر جو بابا امبیڈکر جی نے ہندوستان کا قانون بنایا اس قانون کے اندر تمام مذہب ملت کے اندر اس کو قانون کو مانتے ہوئے جو اپنے اپنے بسیوں کے اندر اپنے اپنے گورنمنٹ آفسوں کے اندر جھنڈا لہراتے ہوئے ایک دیوار بناتے ہیں جو سارے ہندوستان کے اندر ایک بابا امبیڈکر جی نے ایک ایسا قانون بنایا ہندو مسلم سکھ عیسائی سارے ملک کے اندر جو ایک ایسا ہندوستان ایک ایسا گلدستہ ہے تمام کلر کے اس کے اندر پھول رہتے اسی طریقے سے ہم ہندو مسلم سکھ عیسائی رہتے اس ملک کے اندر جو قانون بنایا ہم اس کو فالو ہوتے سارے مذہب کے لوگ کو ایک ہی قانون ہے ہندوستان کا چاہے ہندو بھائی ہو چاہے سکھ ہو چاہے مسلمان ہو تمام لوگ کو ایک ہی قانون ہے اس قانون کا 75 سال سے اس کی رکشت دیتے ہوئے سارے ہندوستان کے اندر جتنے گورنمنٹ آفیسز ہے بستی ہے اسکولس ہے تمام جگہ جھنڈا لہراتے ہوئے ایک اپنا ایک دیوار بناتے ہوئے اپنا ایک گیت بناتے ہوئے ترنگے جھنڈے کی رسپیکٹ کرتے ہوئے مشرباد ٹرانزیشن کے اندر تمام نوجوانوں اور میرے بھائیوں سے میں اپیل کرتا ہوں جس طرح کوشش جائی کے اندر میں رہتا ہوں آپ کے کسی بھی مسائل پرابلم کے اندر خود سے آگے آ کر آپ کی میں خدمت کرتا ہوں چاہے ٹینس کا معاملہ ہو چاہے منسپل کا یا پولیس کا کسی بھی معاملات کے اندر آپ کی خدمت کرتے ہوئے آپ کا بچہ نوجوان آپ کے قریب آپ کے درمیان میں رہتا آپ کی تکلیف جو بھی ہے مجھ تک بولو میں انشاءاللہ برابر آپ کے ہر وہ کام میں آگے آ کر کام کروں گا اس آگے کے بزرگوں اور نوجوان میرے پردہ نشین ماں بہنوں سے میں گزارش کرتا ہوں جو مجھے ہر سال کہ جو لوگ یوتھ مجھے بلا کر اپنا عزت عزمائی کرتے نوجوانوں کا بزرگوں کا تمام لوگ کا میں خیر مقدم کرتے ہوئے مجھے یہ موقع دیا رسالہ کچھ جائے کے اندر میں اس کا شکر گزار ہوں جائے ہند ہمارے چیف گیسٹ سید مختار حسین صاحب آ گئے ہیں اب کچھ ہی دیر میں فلیگ ہوسٹنگ کی جائے گی Jai Hind, Bharat Mata Ki Jai, Bharat Mata Ki Jai.
Thank you.